बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट। मैं हूं नम्रा तारिक। नाज़रीन, इस्लामाबाद वो शहर जो बरसों से ख़ुद को निस्बतन महफूज समझता था, गुज़िश्ता रोज़ होने वाले ख़ुदकुश हमले ने एक बार फिर उसको खून, बारूद और बहुत से सवालात की जद में ला के खड़ा कर दिया, जिसमें अभी तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक 33 से ज़ायद शहादतें हो चुकी हैं और 170 या इससे भी गालिबन ज़्यादा का नंबर बताया जा रहा है जो अफराद ज़ख्मी हैं, उनके ज़ख्मी होने की इत्तलात हमारे पास मौजूद है। ख़ुदकुश जो धमाका है उसमें 4 किलो बारूदी मवाद और बॉल बेयरिंग का इस्तेमाल किया गया। ये तहकीकात अभी तक इब्तदाई जो हुई उनमें ये भी पता चला। कल यानी कि जुम्मे के रोज़ नमाज के दौरान इबादत करते हुए 69 लोगों को टारगेट किया गया। ये टारगेट किलिंग है। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक खुदकुश हमला आवर पाकिस्तानी शहरी था जिसकी शनाख्त यासिर के नाम से हुई है, जो 5 महीने अफगानिस्तान में रहा और वहीं से तरबियत भी हासिल की। और ये भी बताया जा रहा है कि वो मुतअद्दिद बार अफगानिस्तान से पाकिस्तान ट्रैवल भी करता रहा। उसकी ट्रैवल हिस्ट्री ये बताती है। नेशनल फॉरेंसिक एजेंसी ने शनाख्ती कार्ड के जरिए हमला आवरों का नेटवर्क भी बेनकाब किया। पुलिस ने दहशतगर्दों की इत्तलात मिलने के बाद पेशावर और नौशहरा में छापे मारे, जिसमें झड़प भी हुई। उस दौरान एक पुलिस एहलकार की भी शहादत हुई, साथ ही एक दहशतगर्द भी बताया ये जा रहा है कि वो मारा गया। इस वाक़े की दाइश खुरासान की जानिब से जिम्मेदारी भी कबूल कर ली गई है। लेकिन सवाल सिर्फ ये नहीं कि हमला किसने किया, असल सवाल ये है कि ये मुमकिन कैसे हुआ और क्यों हुआ। इस्लामाबाद के नवाही इलाके में ऐसे खुदकुश हमले ने बहुत से सवालात खड़ी किए और ये वो नुक्ता है जहाँ पे दहशतगर्दी का मसला सियासत की नज़र होता हुआ में दिखाई देता है। आज भी जहाँ पे इतना अफसोसनाक वाक़या हुआ, वहाँ पे बजाय इसके कि हम अपनी पॉलिसीज़ को देखें, अपनी ज़िम्मेदारी अगर बनती है तो उसको कबूल करें, वहाँ पे इस तरह के बयानात आना ये भी इंतहाई अफसोसनाक है कि आज भी इतने बड़े मसले पे हम सियासत खेल रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने जब आज इस पर बात की तो अता तारर साहब, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ इसकी ज़िम्मेदार है। उन्होंने तहरीक इंसाफ पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि मुल्क में दहशतगर्दी की वापसी तहरीक इंसाफ की पॉलिसीज़ और तालिबान से नरमी की बयानिए का नतीजा है। दूसरी जानिब 8 फरवरी की अगर मैं बात करूं तो 8 फरवरी की हड़ताल से पहले आज एक इंतहाई अहम पेशरफ्त भी सामने आई, जिसमें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के वफ़द ने JUIF के अमीर मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की। मुलाकात में अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई, साबिक स्पीकर असद कैसर और PTI के दीगर रहनुमा वो भी शरीक थे, जिन्होंने मुश्तरका तौर पर अब 8 फ़रवरी की जो कॉल, वो एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है ये इलेक्शन से मुतालिक, लेकिन अब 8 फरवरी के इंतखाबात को मुतनाज़ करार देते हुए नए और शफाफ इंतखाबात का मुतालबा दोहराया। साथ ही जो कल इस्लामाबाद में वाक़या पेश आया उससे मुताल्लिक़ की अपोजिशन का एहतजाज आज भी हुआ। लेकिन ये जो मुलाकात हुई है उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान ने पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल की हिमायत करने का भी ऐलान किया और कहा कि 8 फरवरी को जमीयत उलमा इस्लाम फे अपनी एहतजाजी प्रोग्राम तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के साथ मर्ज करेगी। तो ये अपोजिशन का अलायंस 8 फ़रवरी से मुताल्लिक़ की जो हड़ताल होने जा रही है उसमें ये अब इकट्ठा हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुल्कगीर एहतजाज और स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी का ऐलान किया जा चुका है, जबकि हुकूमती इत्तेहाद इन एहतजाजी कॉल्स को सियासी दबाव और अदम इस्तेहकाम की कोशिश करार दे रहे हैं। तो अहम सवाल यहाँ पे ये भी है कि क्या अपोजिशन की ये मुश्तरका हिकमत अमली वाकई अवामी दबाव में तब्दील हो पाएगी या फिर सियासी जो तकसीम है इस एहतजाज को महदूद कर देगी। दूसरी जानिब अपोजिशन हुकूमत को अमन व अमान में नाकाम करार दे रही है। 8 फरवरी के इंतखाबात को मुतनाज़ करार देकर मुल्क भर में एक तरफ पहिया जाम और शटर डाउन की कॉल दी जा चुकी है। उस पर कल हम देखेंगे भी, प्रोग्राम में आगे हम डिस्कस भी करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या दीगर जो अपोजिशन की जमातें वो क्या करने जा रही हैं। तो अब यहाँ पे देखना ये भी है कि अपोजिशन अपनी इस मूवमेंट में किस हद तक कामयाब होती है, हुकूमत का किरदार क्या होगा, हुकूमत क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या दीगर जमातों की ये मूवमेंट कामयाब होने देती है या नहीं। अच्छा, इस पर एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट ये भी है, ताजर तंजीमें जो हैं उन्होंने ताजर तंजीमों ने खुद को इससे अलग कर दिया, यानी कि वो इस हड़ताल का पार्ट नहीं बनेंगे। तो ये क्या सही रिपोर्ट्स हैं या नहीं, ताजर बरादरी जो है वो किस हद तक इस का पार्ट बनेगी, किस हद तक ये जो लाताल्लुकी का ऐलान हुआ इसके क्या स्टेटिस्टिक्स हैं, क्या नंबर्स हैं, तो इसकी बात करेंगे हम प्रोग्राम में आगे बढ़ के हम लाहौर का भी रुख करेंगे, जहाँ पे पंजाब ने 3 दिन के लिए बसंत मनाने का ऐलान कर रखा है। आज दूसरा दिन था। एक तरफ इस्लामाबाद में नमाजियों के जनाजे उठाए जा रहे हैं और दूसरी तरफ मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में पर्टिकुलरली लाहौर में बसंत मनाई जा रही है। कहने को तो ये एक फेस्टिवल था जिसके लिए हम सब बहुत ही खुश थे, मगर इस को भी मुतनाज़ करार दिया जा रहा है। वो इसीलिए क्योंकि इस्लामाबाद में जो वाक़या पेश आया उसके बाद
कल भी हमारे प्रोग्राम में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर मंदुखिल साहब मौजूद थे तो उन्होंने कहा था कि ये इसको कॉल ऑफ कर देना चाहिए था पंजाब गवर्नमेंट को। बहरहाल आज सेनेटर फैसल वाडा का सवाल जो है वो सादा है मगर वो कड़वा सवाल कर रहे हैं इस वक्त। वो कहते हैं कि इतने बड़े साने के बाद क्या हम एक दिन का इज्तिमाई सोग नहीं मना सकते थे, और ये शो करते हैं कि हम बहुत डिसेंसिटाइज हो चुके हैं। तो ये फैसल वाडा साहब का आज सवाल है, उस पर भी बात करेंगे। तो यहाँ पे एक जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दहशतगर्दी जो बढ़ती जा रही है उस पर हमें क्या लाएमल इख्तियार करना पड़ेगा पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, और पाकिस्तान से इस फितने को ख़त्म करने के लिए, फितना हिंदुस्तान को, फितना खवारिज को एलिमिनेट करने के लिए क्या स्टेप्स रिक्वायर्ड हैं पाकिस्तान को स्टेट लेवल पे। तो इस पर बात करते हैं जी। और इन तमाम तर मामलात पे हम बात करने लगे हैं, जिस पे बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मलिक शफकत अब्बास आवान साहब ने। शफकत साहब बहुत शुक्रिया आपका मुझे शो में टाइम देने के लिए। मुझे सबसे पहले ये बताइएगा कि सिक्योरिटी से मुतालिक जो कल वाक़या पेश आया इस्लामाबाद का, उस पर आज जब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने बात की तो उन्होंने कहा कि इसकी जिम्मेदारी तो एक उस जमात पे जाती है जिनकी पॉलिसीज नरमी की तरफ थी, जो ये कहते थे कि ये अच्छे लोग हैं, इनको अलाउ करो कि वो इस मुल्क में आए, उनके साथ बात करो। उनकी इन पॉलिसीज की वजह से ये सब हो रहा है और ये उसके जिम्मेदार है। सर आपकी जमात यानी कि देखें, जब ऐसे लोग तारड़ जैसे लोग आप इतने बड़े ओहदों पर बिठाएंगे तो फिर लामहला ये सूरत हाल पाकिस्तान में पैदा होगी। आप इतने नॉनसेंस किस्म के लोग जिनको बिल्कुल ये पता ही नहीं है कि मुल्क जल रहा है और हमने सियासत नहीं करनी बल्कि मुल्क बचाना है, तो इसलिए मेरा ख्याल ये है कि इस तरह के इनके वजीर हैं, इस तरह की इनकी मैनेजमेंट है, तो ये तो फिर होना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3 साल और 6 माह हुकूमत रही है और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कोई दहशतगर्दी का वाकया पेश नहीं आया। वो हमारी पॉलिसीज थी, वो हमारा मुल्क को चलाने का तरीकाकार था। इनसे नहीं चलता मुल्क, ना इनकी कोई सिक्योरिटी है, ना इनकी मईशत है। क्या चीज है जो इन्होंने इस पाकिस्तान में ठीक की है? सब कुछ ही गलत हो रहा है। तो मेरा ख्याल है इनको मान लेना चाहिए कि ये नाअहल लोग हैं और ये इस काबिल नहीं है कि स्टेट को चला सकें। तो मलिक साहब फिर ये जो बात कर रहे हैं वो तो कहते हैं कि आपकी जमात जिम्मेदार है, जो आपकी पॉलिसी थी उसकी वजह से ये इनको पाकिस्तान आने का रास्ता मिला, जिसकी वजह से ये तमाम तर मसाइल हो रहे हैं, जिसकी आप तरदीद करते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है। अगर वो पॉलिसी आपके मुताबिक नाकाम होती तो आपके दौर में भी ये सब कुछ हो रहा होता। तो आज ये इस दौर में क्यों हो रहा है? क्योंकि ये हुकूमत नाअहल है और ये हैंडल नहीं कर पा रही है। मसला कहाँ पे आ रहा है आपके मुताबिक? ये देखें, ये बिल्कुल नाअहल है, टोटली नाअहल है। अच्छा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना तो किसी को वापस लेके आई है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में जब बाजवा साहब उनको वापस लाना चाहते थे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कैबिनेट ने रिजेक्ट की थी वो समरी। और इनका जो आना शुरू हुआ है ये मई जून 2022 में शुरू हुआ है, और इमरान खान साहब की हुकूमत मार्च 2022 में खत्म कर दी गई थी। के बाद ये लोग आए हैं, इनको यहाँ पे लाया गया और बसाया गया है। जो कैबिनेट मीटिंग है उसकी आज भी रिकॉर्ड है, वो समरी जो थी वो रिजेक्ट हुई है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वज़रात थे उन्होंने कैटेगोरिकली कहा है, आप मुराद सईद देख लें, आप उस वक्त के जो मजहबी अमूर के वजीर थे, मैं नाम उनका भूल रहा हूँ, उन सारों लोगों की स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड है। उन्होंने कहा है कि कभी भी इन लोगों को वापस नहीं आना चाहिए, लेकिन बाजवा साहब लाना चाहते थे और आखिर ला के रहे। और मैं तो आपको बता रहा हूँ, फिर रिपीटेशन हो जाएगी कि वो पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ की जो कैबिनेट थी उसने समरी रिजेक्ट की है। ठीक है, यानी कि फिर आप चलें एक दूसरी तरफ ये मान लें कि आपकी हुकूमत के पास भी इख्तियार नहीं था। अगर आज आप ये कहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के पास इख्तियार नहीं है, इख्तियार तो किसी और के पास है, तो फिर आपकी भी अगर पॉलिसी ये है कि आपकी कैबिनेट या आपके मेंबरान, आपकी हुकूमत, आपके वज़रा उसको रिजेक्ट कर रहे हैं, और बाजवा साहब तालिबान को अगर पाकिस्तान लाने पर बज़िद थे, तो फिर तो आपकी हुकूमत के पास भी वो नहीं था इख्तियार। हम कब कह रहे थे कि हम बड़े बाइख्तियार थे? हमने तो माना और उसी के खिलाफ आज खड़े हो गए कि नहीं, सिविल हुकूमत को इख्तियार होना चाहिए। और अच्छा। हम जो थोड़े बेख्तियार थे, इतने बेख्तियार नहीं थे जितने ये लोग लाचार हैं। ये तो लाचार है ना, हम थोड़े बेख्तियार जरूर थे, और अच्छा, ये तो मुकम्मल लाचार हो चुके हैं। ठीक हो गया। जी। अच्छा, 8 फरवरी की बात कर लेते हैं। 8 फरवरी से मुतालिक मुझे ये बताइएगा कि अभी तक आपका जो लाएमल है उसके मुताबिक ये समझ आया कि शटर डाउन हड़ताल होने जा रही है, जिसपे ताजरान तो ये कह रहे हैं कि हम पार्टिसिपेट नहीं करने जा रहे, हमारी मईशत, हमारे कारोबार इसके मुतहम्मिल नहीं है। तो व्हाट गिव्स यू द कॉन्फिडेंस कि ताजरान जो है या ये शटर डाउन और हड़ताल कामयाब होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? देखें जी, जो
रहनुमा हैं ताजरान के, वो तो कभी भी इस तरह के बयानात नहीं देंगे। गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा प्रेशर है उन पे, लेकिन आम दुकानदार जो तंग है इस मुल्क, इनकी पॉलिसी से, जो तंग है इस हुकूमत से, और जो ये चाहते हैं कि इस मुल्क में लोग डाका डाल के उनके मैंडेट पे बैठे हुए हैं, वो इंशाल्लाह कल जरूर स्ट्राइक करेंगे। वो शटर डाउन भी करेंगे, वो पेरिया जाम भी करेंगे, और हम इंशाल्लाह शाम को मशल बरदार जो है वो जुलूस भी निकालेंगे। अच्छा, यानी कि दो चीज़ें होने जा रही हैं, एक तो शटर डाउन है आपका, और उसके बाद आपकी मशल बरदार रैलीज भी निकाली जाएंगी। ये थ्रू आउट द कंट्री होगा? जी, ये यूसी लेवल पे हम निकाल रहे हैं, हर यूनियन काउंसिल लेवल पे हम रैलीज निकालेंगे। अच्छा, आपके रहनुमा जो है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार ही कहती है सिंध का अगर रुख करें वो कहते हैं हमारे कारकुनान जो है वहाँ पे गिरफ्तार हुए, पंजाब पे अगर रुख करें तो वो कहते हैं हमारे पंजाब से तमाम तर कारकुनान, MPAs, MNA सबको गिरफ्तार कर लिया गया, तो सदाकत क्या है सर? देखें जी, जो MPAs MNAs हैं उनकी तो गिरफ्तारी नहीं कर रहे कि बड़ी खबर ना बने, अच्छा। लेकिन कारकुनान को बड़े बुरे तरीके से उठाया जा रहा है, उनके घर तोड़े जा रहे हैं, और उनके साथ वही फस्तायत जो हम पिछले 3 साल से भुगते आ रहे हैं, 4 साल से, वही हो रहा है। ठीक है। अच्छा, मुझे ये भी बताएं कि आपकी जो ये कल की कॉल है, ये एक दिन के लिए, ये जो रिलीज भी निकालेंगे यूसी लेवल पे आप बता रहे हैं, ये एक दिन के लिए होगा या इसको आगे भी लेके जाया जाएगा? क्योंकि आपकी अक्सर क़यादत ये भी कहती हुई सुनाई देती है, कंफ्यूजन ही है कि हम ये जो रिलीज वगैरह, ये जो एहतजाज है, इसको मतलब ये एहतजाज में भी टर्न कर सकता है। देखें, ये एक दिन के लिए है और ये कल रात को ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद रमज़ान शरीफ के बाद हम एक बाकायदा एहतजाज, जो कि एक बहुत लंबे टाइम के लिए और उस वक्त तक के लिए जब तक ये सारी मामलात हल नहीं हो जाते, मुल्क में आइन बहाल नहीं हो जाता, मुल्क में सिविल सुपरमेसी नहीं आ जाती, इमरान खान साहब बाहर नहीं आ जाते और ये नाजायज़ हुकूमत ख़त्म नहीं हो जाती, वो एहतजाज जारी रहेगा जो रमज़ान शरीफ के बाद शुरू होगा। ठीक है। अच्छा, ये जो कल आप करने जा रहे हैं, शटर डाउन की कॉल है, यूसी लेवल पे आप लोग रैलीज निकालने जा रहे हैं, आपको क्या लगता है व्हाट डिफरेंस इज इट गोइंग टू मेक, एंड इज इट गोइंग टू बिल्ड अप सम प्रेशर ऑन द गवर्नमेंट? डेफिनेटली जी, ये जो एहतजाज होता है, जो रैलीज होती हैं, ये जो मौजूद गवर्नमेंट अगर कोई हो तो उनको ये फील करवाना होता है कि लोग आपकी पॉलिसी से तंग हैं, लोग आपसे तंग हैं, आप या तो पॉलिसीज बदले, और जो जैसी सूरत पाकिस्तान में है, तो इसका तो यही मतलब है कि आप नजायज बैठे हुए हैं, आप छोड़ें, और जो वाकई हकदार हैं उन लोगों को आने दें। अच्छा, कल कादिर मंदोखेल साहब जब मेरे पैनल में मौजूद थे, उनसे मैंने सवाल पूछा था, उन्होंने कहा था कि ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉल है, इसकी तो कोई सेंस ही नहीं बनती है, क्योंकि वैसे ही इन्होंने बहुत स्मार्टली संडे की कॉल दी है, संडे को वैसे ही शॉप्स, मार्केट्स वगैरह बंद होती हैं, शॉपिंग मॉल्स तक भी बंद होते हैं, तो अगर कल वो बंद होती है तो इसका मतलब हरगिज़ नहीं है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट कर रही है अवाम, वो असल में संडे के लिए बंद होगा, अवाम आपको सपोर्ट नहीं करेगी। देखिए, हमारी कॉल 8 फरवरी की है। अब ये तो बाई चांस है ना कि 8 फरवरी को संडे आ गया है। हमने तो उस दिन स्ट्राइक करनी है, उस दिन एहतजाज करना है जिस दिन हमारे साथ ज्यादती हुई है, और वो संडे का दिन है। और दूसरी बात, पाकिस्तान में 80% पाकिस्तान जो है वो फ्राइडे को बंद होता है, और सिर्फ 20% सिटीज जो है, या 15% वो संडे को बंद होते हैं। मेरा पूरा सरगोदा डिवीजन है, इसमें एक तहसील भी ऐसी नहीं है जो बंद होती हो संडे को। हर जगह बंद होती है फ्राइडे को, अच्छा। यहाँ से लेकर लाहौर तक कोई ऐसी जगह नजर, सिवाय रावलपिंडी के जो बाजार हैं वो संडे को वाकई बंद होते हैं। मुझे कोई ऐसी जगह नजर नहीं आ रही जो संडे को बंद होती है, और सारे फ्राइडे को बंद होते हैं। ठीक है। शफी जान ने कल कहा एक शो में कि वो अभी भी मुज़ाकरात के लिए, अगर TTAP उनको कहती है, महमूद खान अचकज़ई, अलामा राजा नासिर अब्बास, जिनके पास इख्तियार इमरान खान ने दिया, अगर वो कहते हैं मुज़ाकरात अभी भी करने या एहतजाज करने, हम उनकी कॉल को फॉलो करेंगे। तो ये जो आपकी 8 फेब की कॉल है, ये एंटायरली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, और इसके बाद आप TTAP को फॉलो करने जा रहे हैं, या इसमें भी पाकिस्तान ये कॉल भी तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान वालों की कॉल है। अच्छा। और उसके अलावा उनके 2 रोल हैं, महमूद खान अचकज़ई साहब के और अल्लामा राजा नासिर अब्बास के। एक तो वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान को चला रहे हैं, और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कॉल है, उसका मैंडेट भी इमरान खान साहब ने उनको दिया है। तो वो जो भी कॉल देंगे हम इंशाल्लाह करेंगे। अच्छा, ठीक है। इमरान खान के मुतालिक मुझे बताइएगा कि इमरान खान से मुतालिक आज ये खबरें आई कि उनकी जो मेडिकल रिपोर्ट्स की एक्सेस थी वो भी समाअत नहीं हो पा रही है, वो समाअत उसके लिए मुस्तरद कर दी गई है। तो ये मामलात लीगली आपको किस तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं?
पाकिस्तान में आइन की कानून की बात करना मजाक ही लगता है। यहाँ पे हम्म। कौन सा आइन है, कौन सा कानून है, कौन सी अदालत है? ये तो बात वैसे ही हम जाते हैं अदालतों में कि चलें एक रूटीन पूरी करने के लिए, लेकिन कत्तन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से लेकर मजिस्ट्रेट की अदालत तक ना तो उन बेचारों के पास कोई ताकत है, ना पावर है, और ना ही वो कुछ अपनी मर्जी से कर सकते हैं। जितना बेबस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, इतना ही बेबस एक मजिस्ट्रेट है, और वो सारे ही बंधे हुए हैं, और उनको जो व्हाट्सएप मैसेज आते हैं वो रिसीव वो आगे सुना देते हैं। हम्म। अच्छा, लेकिन आज तो सुप्रीम कोर्ट का एक एलामिया भी सामने आया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो सुप्रीम कोर्ट के सामने एहतजाज किया गया था, फिर चीफ जस्टिस से मुलाकात के मामले पर बयान जारी किया गया था, उस सब से मुतालिक पीटीआई ने जेर हिरासत कायद तक रसाई का जो मामला है वो उठाया था, वो मुतल्लिका हुकाम को भिजवा दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। तो ये तो खुशाइंद बात नहीं है आपके लिए? तो फिर भिजवा दिया गया तो उन्होंने कौन सा मान लेना है? हम्म। वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के क्लियर कट ऑर्डर नहीं मानते, अगर कोई मरासला भेजेंगे तो उसकी क्या अहमियत होगी? छोड़ दें, ये सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट और इनकी अदालतों की बात ना किया करें। ये बांदी हैं हुकूमत की, और जिन लोगों ने इनको बिठाया हुआ है उनकी। इन बेचारों के बस में क्या है, ये क्या कर सकते हैं? ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया सर आपका हमारे शो में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी, यहाँ पे वक्त तो एक ब्रेक शामिल करने का, ब्रेक शामिल करते हो, जल्दी से वापस आते हैं। जी, वेलकम बैक टू न्यूज़ टुनाइट। प्रोग्राम के इस हिस्से में मुझे ज्वाइन करें अजहर जावेद साहब, साथ ही मुझे ज्वाइन किया अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया आपका मुझे ज्वाइन करने के लिए, आप दोनों का ही। अब्दुल कयूम साहब, आपसे आगाज़ करती हूँ। ये जो दहशतगर्दी वापस आई है, इसके पीछे पीटीआई है, ये आज का बयान है इंफॉर्मेशन मिनिस्टर का। व्हाट डू यू थिंक, इतने बड़े इंसिडेंट के बाद इस तरह का बयान आना, ये कितना सीरियस है और कितना सीरियसली इस मैटर को टेकअप किया गवर्नमेंट ने? देखें, गवर्नमेंट के अपने सारे मामलात हैं, लेकिन अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड देखें, अब मुझे नहीं पता कि उसके मजीद क्या डिटेल्स हैं उसकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की स्टेटमेंट की, सर, वो लेकिन कह रहे जो हैं कि ट्रेसेस तालिबान को हैं, बसाने वाले, यहाँ पे वापस लेके आने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उनकी जो सॉफ्ट पॉलिसी थी उसकी वजह से ये दहशतगर्दी आज भी जारी है, और ये जो वापस आई है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तमाम तर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जाती है। प्रोग्राम में अभी से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शफकत अब्बास अवान साहब मेरे साथ थे। उन्होंने कहा कि ये तो सारी जिम्मेदारी बाजवा साहब पे जाती है, वो बजिद थे, इनको ये जो पॉलिसी है उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो उसको रिजेक्ट किया था। देखिए, अगर हम इसको फैक्ट्स को ट्रेस करने के लिए पीछे जाएंगे तो फिर उसके अंदर अगर जहां बाजवा साहब थे तो वहां पे चीफ एग्जीक्यूटिव तो पाकिस्तान के उस वक्त इमरान खान साहब ही थे, और इमरान खान साहब के जो स्टेटमेंट्स हैं वो तो रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद हैं। फिर यही नहीं है, फिर और भी बहुत सारी चीजें हैं। आप 9 मई को देख लीजिए, और फिर उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हवाले से जो मुसलसल बयानात आते रहे दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के हवाले से, और फिर वहां पर ये सारे मामला भी हमारे सामने हैं कि किस तरह की उस तरह की नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर उस तरह से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अमल दरामद नहीं हुआ, जो कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए बहुत सारी चीजें जरूरी थी। तो जो फैक्ट्स हैं वो तो ये कहते हैं कि जो जंगजू जब यहाँ पर लाके बसाए गए थे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है वो बाजवा साहब के ऊपर डालती है, और जो है वो मामला दूसरी तरफ जाते हैं, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर आ जाके वहीं पे आती है। लेकिन एक चीज तो है कि हम देखना ये है कि जो पाकिस्तान के आम आवाम इस दहशतगर्दी से सफर कर रहे हैं, ना सिर्फ ये कि बल्कि आप ये देखें कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जिस तरह से जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग कर रहे हैं हमारी पाक अफवाज है, उनके ऊपर हमले होते हैं, वहां पर किस तरह के वाकयात आप आए रोज जो है वो इसका हिस्सा होते हैं। और अब जब इस्लामाबाद के अंदर ये हुआ है मामला, और हम देखें तो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की जो आज स्टेटमेंट है कि उसके ट्रेसेस जो हैं वो जाके कहाँ मिलते हैं, वो भी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर वहां पर ऑपरेशन किया गया है, और मेरे ख्याल में 4 के करीब सहूलतकार और वो जो लोग हैं उनको गिरफ्तार किया गया है। तो मामलात, मैं तो यही कहूंगा कि बजाय इसके कि एक दूसरे के ऊपर सियासत करने के बजाय, दहशतगर्दी के ऊपर सियासत करने के बजाय, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी बड़े वाज़ेह मौक़िफ़ के साथ
آنا ہوگا، کیونکہ ملک بھی یہ پاکستان تحریک انصاف کا بھی ہے اور باقی دیگر سیاسی جماعتوں اور دوسرے شہریوں کے بھی ہیں. تو بجائے ایک دوسرے کے اوپر بلیم گیم کرنے کے دہشت گردی کے خاتمے کے اوپر فوکس کرتے ہوئے اس میں سب کو اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. اظہر صاحب، آپ کس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ انفارمیشن منسٹر ہو از ریسپانسبل ٹو ٹیل دا پیپل کہ کیا ہونے جا رہا ہے اور یہ واقعہ کیوں پیش آیا، رسپانسبلٹی کس کی ہے؟ انہوں نے رسپانسبلٹی پاکستان تحریک انصاف پہ ڈالی، کیا واقعی یہ رسپانسبلٹی پاکستان تحریک انصاف پہ جاتی ہے؟ اور پھر تحریک انصاف کی حکومت کو گئے بھی تو عرصہ گزر چکا، تو پھر اس طرح سے تو پھر یہ بلیم ٹریڈ ہی ہوتا رہے گا، مسائل کا تو حل نہیں ہو پائے گا. دیکھیے، ہمیں جو انفارمیشن منسٹر ہے ان کے بیان کے تناظر کو سمجھنا ہوگا. جو انفارمیشن منسٹر نے بیان دیا، میں نے ان کا ڈائریکٹ سنا نہیں ہے، لیکن جو آپ بتا رہی ہیں اس کے مطابق اگر انہوں نے تحریک انصاف کو بلیم کیا تو اس کے پیچھے پوری ایک ہسٹری ہے. ہسٹری یہ ہے کہ جو تحریک انصاف کے قائد ہیں جو اس وقت جیل میں، عمران خان صاحب، ان کے بیانات جو طالبان کے حق میں ہیں وہ پوری طرح سب کے سامنے ہیں، وہ آن ریکارڈ ہیں. اس کے بعد آپ زیادہ پیچھے نہ جائیں، چند ہفتے چند مہینے پیچھے چلے جائیں، تحریک انصاف کے جو وزیر اعلیٰ ہیں KPK کے، وہ ان دہشت گردوں کی براہ راست مذمت نہیں کر رہے. ان کے جو شفیع جان میرا خیال ہے وہ انفارمیشن کے حوالے سے ہیں، وہ بھی ان کو دہشت گردوں کو ڈائریکٹلی انہوں نے ان سے سوال بھی ہوا، انہوں نے ان کی مذمت نہیں کی. پھر اس کے بعد پاک فوج جو KPK میں ایک بارڈر پہ اور سارا یہ خوارجین کے خلاف پورا آپریشن کر رہی ہے، اس میں تحریک انصاف کے جو وزیر اعلیٰ ہیں KPK کے، ان کے بیانات آپ دیکھ لیں، انہوں نے مسلسل ہٹ کیا ہے ان آپریشنز کو. گو کہ وہ ایک لوکلائز آپریشنز ہیں، ان کو انہوں نے سپورٹ کرنے کے بجائے دوسری طرف دہشت گردوں کے ساتھ، میں یہ نہیں کہوں گا کہ ہمدردی دکھائی، میں یہ کہوں گا کہ وہ فوج کے ساتھ یا پاکستانی اداروں کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے. تو ان حالات میں جو نرمی، پیچھے آپ نے وہ باجوہ صاحب کی بات کی یا ان کو بسانے کی بات کی، تو عمران خان صاحب تو کہتے تھے کہ وہ ایک با اختیار وزیر اعظم ہے، ان سے پوچھ کر تو کوئی چیز ہوتی نہیں ہے. اور اس کے علاوہ آن ریکارڈ ان کے بیانات ہیں جس میں انہوں نے ان لوگوں کو پاکستان میں لا کے بسانے کی حمایت کی ہے. انہوں نے یہ بھی بتایا تھا اس وقت زور دے کے کہ ان کو واپس لا کے یہاں پہ KPK کے میں بسانا کیوں ضروری ہے. تو میرا خیال ہے سر پھر عمران خان کو گئے ہوئے بھی اتنا عرصہ ہو گیا، تو ابھی تک مسائل حل کیوں نہیں ہوئے؟ پاکستان تحریک ان کو گیا ہوا عرصہ ہوا، لیکن جو خرابیاں پیدا کر کے گئے ہیں، ان کی حکومت جو خرابیاں پیدا کی، جو ان کے سارے معاملات تھے، ان کا اثر تو آخر تک ہمیں محسوس ہوگا نا. بنیاد تو اسی وقت کی ڈلی ہوئی ہے. اور ابھی بھی KPK میں حکومت کس کی ہے؟ عمران خان صاحب کی ہے نا، اور تحریک انصاف کی ہے. اور جو وہاں پہ لوکل انتظامیہ جو دہشت گردوں کو مبینہ طور پر سپورٹ دینے کے الزامات ہیں، یہ جو میں نے آپ سے بات کی سہیل افریدی صاحب کے جو بیانات ہیں، وہ انڈائریکٹلی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو ان حالات میں وفاقی اداروں، خاص طور پر پاک فوج اور حکومت کے جو دوسرے لا انفورسمنٹ ادارے ہیں، ان کے لیے مشکل ہو جاتی ہے. تو اس تناظر میں آج اگر یہ واقعہ ہوا ہے تو اور بھی واقعات ہو سکتے ہیں، جس کو میرے خیال ہے پریمپٹ کر رہے ہیں انفارمیشن منسٹر صاحب کہ جو کنٹرول ہے وہاں پر KPK کے صوبے میں، وہ اتنا. سر، دہشت گردی تو ویسے بلوچستان میں بھی ہو رہی ہے، اور اب تو اسلام آباد میں، یہاں پہ تو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نہیں ہے. جی بالکل، آپ نے صحیح فرمایا. بلوچستان کی حکومت کو بھی اس پہ پورا اپنا کرنا چاہیے. لیکن کبھی بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کا کوئی بیان سنا آپ نے جو دہشت گردوں کی حمایت یا شدت پسندوں کی حمایت میں آیا؟ وہ تو ہمیشہ خود آگے بڑھ کر، اگر آپ نے دیکھا جو شہید ہو رہے تھے ان کے جنازوں پہ بھی گئے، جبکہ دوسری طرف KPK کے وزیر اعلیٰ جو ہیں، وہ جو شہید ہمارے ہوئے آفیسرز ہوئے یا جوان، ان کے جنازوں پہ نہیں جاتے تھے. اب اچھی ایک پیش رفت ہوئی، میرا خیال ہے میں نے دیکھا کہ لاسٹ ویک ایک شہید کے جنازے میں وہ گئے. تو ان کو ساتھ کھڑا ہوگا، اس تاثر کو ختم کرنا ہوگا کہ وہ فورسز کے ساتھ نہیں ہے، ان دہشت گردوں کے ساتھ کھڑے ہیں. آئیں مل کے کام کریں، جیسے قیوم صدیقی صاحب نے یہ بتایا کہ یہ جو خوارجین ہے یا جو دہشت گرد ہیں، ان کو مل کر مقابلہ کرنا ہوگا. اب چھوڑ دیں وہ سیاست سے بات آگے آ گئی ہے. یہ لوگ آ کے ہمارے دارالحکومت اسلام آباد میں آ کے 50 60 70 مسلمانوں کو نماز کے دوران شہید کر دیتے ہیں. تو پھر اس میں سیاست کو تھوڑا سا پیچھے کر کے آئیے مدد کیجیے. سیاست سے بالا تر ہو کے یہ معاملہ ہے، اور یہ تو when it comes to the security تو اس پہ بالکل بھی سیاست نہیں ہونی چاہیے. صدیقی صاحب، مجھے یہ بتائیں
کہ مولانا فضل الرحمان اور محمود خان اچکزئی کی ملاقات کے بعد پیا جام کی حمایت، کیا یہ واقعی عوامی تحریک ہے، عوامی طاقت ہے، یا پھر اپوزیشن کے پاس آخری یہی سیاسی آپشن رہ گیا تھا اس لیے انہوں نے اب یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہمیں اکٹھا ہونا پڑے گا؟ اور کیا یہ اتحاد ایک وسیع عوامی تحریک کی بنیاد رکھ سکتا ہے یا یہ ایک وقتی طور پہ کوئی چیز سامنے آئے گی؟ دیکھیں، مستقبل کے بارے میں کوئی پیش گوئی تو نہیں کی جا سکتی ہے، کوئی میں نجومی تو ہوں نہیں، لیکن ماضی کو دیکھتے ہوئے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی بنیاد پہ ہم آگے کا کوئی انالیسز یا تجزیہ کر سکتے ہیں۔ اس وقت جو ملک کے اندر دہشت گردی کی حالیہ لہر ہے، جیسے کہ بھی آپ نے ذکر بھی کیا، بلوچستان کے اندر ہوا، خیبر پختونخوا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، افغان بارڈر ہے، اور پھر دوسری طرف جو ہے وہ انڈیا اور فتنہ تل ہندوستان اور خوارج جو ہیں وہ پاکستان کے اوپر پل پڑے ہوئے ہیں، اور کوئی موقع جو ہے وہ ایسا نہیں جانے دیتے جس میں پاکستان کے اداروں کو انگیج نہ کریں یا ان کو ٹارگٹ نہ کیا جائے۔ اور ایک انسٹیبلٹی باوجود تمام کوششوں کے حکومت جو ہے وہ چاہتی ہے کہ اس ملک کے اندر ایک اسٹیبلٹی ہو، استحکام ہو، روزگار چلے، معیشت کا پہیہ چلے، اور معیشت ایک بہت بڑا چیلنج ہے جس سے نمٹنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ جب تک IMF سے جان نہیں چھوٹتی ہے، آپ کی معیشت جو ہے وہ شاید اس طرح سے اپنے پیروں پر نہ کھڑی ہو سکے۔ لیکن اس سارے انٹرنیشنل سیناریو کے اندر جہاں پر بیرون ملک سے دشمن جو ہیں وہ پاکستان کے در پہ ہیں، ملک کے اندر ایک انسٹیبلٹی کو پروان چڑھا کے وہ کس کا فائدہ ہوگا؟ میرا خیال ہے کہ وہ سبھی کا نقصان ہوگا۔ اپوزیشن کے آپ دیکھ لیں 26 نومبر بھی ہوا، اس سے پہلے بھی لانگ مارچ ہوئے، اور اس سے پہلے بھی لانگ مارچ ہوئے، اور میرے علم کے مطابق تو میں نے تو کوئی ایسی تحریک پاکستان کے اندر نہیں دیکھی ہے اب تک، کوئی ایسی سیاسی تحریک ماسوائے MRD کے کہ جس میں آپ یہ سمجھیں کہ جس کی وجہ سے حکومت جو ہے وہ کل کی 8 فروری کی اگر ہڑتال ہوگی تو اس کے بعد وہ جو ہے وہ گھٹنے ٹیک دے گی اور سب کچھ جو ہے عمران خان صاحب کے حوالے کر دے گی، یا اچھا ویسے جو بات کریں صدیقی صاحب، اس میں کیا یہ احساس خود پاکستان تحریک انصاف؟ مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس طرح سے ہو سکے گا، کیونکہ خیبر پختونخوا کے اندر یا دوسری جگہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ، میرا نہیں خیال ہے کہ پریکٹیکلی اس کے اندر اس طرح احتجاجی سیاست کے اندر جائیں گے۔ ہاں، وہ ایک مورل سپورٹ کے اوپر تو وہ کر دیں گے۔ ویسے تو اگر دیکھا جائے تو مولانا فضل الرحمان جو ہیں ان کا سب سے بڑا شکوہ تو خیبر پختونخوا کے اندر دھاندلی سے متعلق ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس طرح کی کوئی بڑی تحریک جنم لے گی جس سے کہ حکومت کو اچھا یہ ویسے خود ریلائزیشن یہ خود پاکستان تحریک انصاف کو نہیں ہوگی کہ ہم کب سے یہ احتجاج کرتے آ رہے ہیں، یہ سکسیسفل نہیں ہے اکارڈنگ ٹو یو؟ ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ اتنی کوئی بڑی تحریک نکل کے نہیں آئے گی اور یہ اتنا کامیاب نہیں ہوگا، تو یہ پاکستان تحریک انصاف پھر کیوں کرے گی اگر وہ سکسیسفل نہیں ہوں گے؟ کیا جسٹ ٹو اسٹے ان دا ہیڈ لائنز اور بس اس طرح؟ ابھی بھی آپ دیکھ لیجئے بہت سارے واقعات ہیں، اڈیالہ کے باہر بھی بہت احتجاج ہوتا رہا، یا سپریم کورٹ کے باہر بھی احتجاج ہوتا رہا، تو 2 درجن سے زیادہ لوگ نہیں ہوتے تھے، یا 3 درجن میکسیمم۔ تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ تو میرا نہیں خیال ہے تحریک انصاف کہتی ہے کہ یہ ہمیں الاؤ نہیں کرتے، ہمارے راستے میں رکاوٹیں ڈالتے، اس لیے ہم لوگ اپنا ایک بڑا نمبر نہیں نکال اب پاتے۔ آپ بہت عجیب سی بات کریں گے، مجھے وہ کلپ یاد آ گیا کہ انکل پولیس ہمیں مارے گی تو ہم انقلاب کیسے لے کے آئیں گے؟ اچھا تو دیکھیں، جب تحریکیں بنتی ہیں تو تحریکوں کو چلانے کے لیے پھر بہت ساری قربانیاں بھی دینی پڑتی ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے وہ بس آرام سے گرم بستر کے اندر بیٹھیں اور کہیں مجھے ٹھنڈی ہوا بھی نہ لگے اور میں جو ہے وہ سب کچھ پکا پکایا میرے پاس آ جائے۔ تو تحریک چلانے کے لیے اور سیاسی تحریک چلانے کے لیے پوری ایک میرا خیال ہے کہ بہت بڑی موومنٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ مجھے ابھی فی الحال تو اس طرح کی نہیں نظر آ رہی۔ ہاں، کل کوئی واقعہ ایسا ہو جائے جو ٹریگر کر دے بہت ساری چیزوں کو، تو فی الحال تو مجھے تو ایسا نہیں۔ ٹھیک، اظہر صاحب کل کیا کرنے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف؟ ابھی تک تو جو پاکستان تحریک انصاف کا لائے عمل سامنے ہے اس کے مطابق یہ لوگ پہیہ جام ہڑتال کرنے جا رہے ہیں، شٹر ڈاؤن ہونے جا رہا ہے، اور یہ UC لیول پہ جا کے مشعل بردار کچھ ریلیز بھی نکالنے لگے ہیں۔ جبکہ دوسری طرف اگر یہ دیکھا جائے تو تاجر تنظیمیں ہڑتال سے بظاہر لا تعلقی کا اعلان کر رہی ہیں۔ پہلے تو میں چاہوں گی کہ اسی کنفرمیشن بھی ہو کہ کس حد تک لا تعلقی کا اعلان کیا گیا اور کتنی سپورٹ ملے گی پاکستان تحریک انصاف کو، اینڈ از اٹ گوئنگ ٹو بی سکسیسفل فار دیم اور ناٹ؟ جی بالکل ہڑتال ہوگی اور بڑی زبردست ہڑتال ہوگی، اور کیا بات ہوگی، لیکن ہوگی صرف سوشل میڈیا تک۔ ان کے ٹویٹر پہ ہوگی، فیس بک پہ ہوگی، انسٹاگرام پہ ہوگی، اور پھر سب سے بڑھ کر جو ان کے واٹس ایپ گروپس ہیں وہاں پہ کامیاب ہڑتال کے
جو ویڈیوز پرانے ہیں اٹھا کے ڈالے جائیں گے. دیکھیں خدا کا خوف کریں اس وقت. اب جو ہڑتال کی بات کرتے ہیں, پی ٹی آئی جو ہے تحریک انصاف اس وقت خود 6 گروپوں میں بٹی ہوئی ہے. مشال یوسفزئی اور علیمہ خانم ایک دوسرے کے گریبان تک آ گئے ہیں. شیر افضل مروت کو اٹھا کے دیکھیں, دوسری طرف سلمان اکرم راجہ کو دیکھیں, بیرسٹر گوہر جیسا شریف آدمی بھی اس میں پھنس چکا ہے. پی ٹی آئی میں اس وقت جیسے قیوم صدیقی صاحب نے کہا, ڈیالہ کے باہر 3 درجن لوگ نہیں وہ اٹھا کے باہر لا سکتے, جہاں پہ عمران خان صاحب کی بہنیں موجود ہوتی ہیں, رات کو 2-2 بجے تک ہوتی ہیں, اس کے باوجود لوگ نہیں آتے. اس وقت تحریک چلانے کا ٹائم نہیں ہے, اس وقت پاکستان کو مضبوط کرنے کا ٹائم ہے. سب سے بڑا جو احتجاج کیا تھا تحریک انصاف نے 2014 کے دھرنے کیے تھی, میرا کہتے ہیں 127 یا 130 دن گزارے تھے, پھر بھی وہ اپنے مطلوبہ نتائج حاصل نہیں کر سکے تھے اس وقت. اور مولانا فضل الرحمان کی سیاست کو سمجھنے کے لیے پی ایچ ڈی کرنے کی ضرورت ہے. ان جیسا گھاگ سیاستدان, ان جیسا میچور سیاستدان کبھی بھی اس موقع پر تحریک انصاف کی کسی بھی سیاست کو یا کسی بھی تحریک کو ایندھن نہیں دے گا کہ جس سے وہ سیاست بڑے لیول پہ آ سکے, کیونکہ تحریک انصاف کا مقابلہ مولانا فضل الرحمان نے کے پی میں کرنا ہے. جہاں تک زئی صاحب کی بات ہے, اچک زئی صاحب بھی بڑے سیانے آدمی ہیں, ان کو یہ بھی جو خبریں ابھی مجھے تو تصدیق نہیں ہوئی لیکن بہت سارے حلقے اس کی تصدیق کرتے ہیں کہ شاید ان کی نامینیشن بھی میاں محمد نواز شریف کے مرہون منت ہے. تو ان حالات میں اس وقت تحریک انصاف جو ہے وہ اتنی حد تک نیچے آ چکی ہے کہ جس کا تصور بھی نہیں ہوا. اصل میں بات بتاؤں, وہ غبارے سے ہوا نکل چکی ہے. 2024 کے انتخابات پر ایک جو جھوٹا بیانیہ بنایا گیا تھا سوشل میڈیا پر, جو چند نیوز چینلز کے نیوز روم سے اٹھا تھا, فارم 47 کے جھوٹے بیانیے کو اٹھا کے, جب جھوٹے فارم 47 چلائے گئے تھے لائیو ٹرانسمیشن کے دوران, اس کا اب ختم ہو گیا, پتہ لگ چکا ہے. اس وقت سر یو حالات بلیو یہ کہ جو الیکشنز ہوئے تھے جی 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 لاہور میں اس وقت بسنت کا فیسٹیول چل رہا ہے, پورا شہر جو ہے وہ جو اس وقت وہ باہر نکلا ہوا ہے, وہ پتنگیں اڑا رہا ہے, اپنی فیسٹیوٹیز کو انجوائے کر رہا ہے. تو کیا لاہور, اس کے بعد سب سے بڑا شہر دیکھ لیں آپ کا راولپنڈی ہے, راولپنڈی آپ کے بغل میں ہوگا, جا کے دیکھیں راولپنڈی میں جو ہے وہ کیا ہڑتال ہوگی. پھر اسلام آباد تو ویسے ہی سیٹرڈے سنڈے کو ان کی چھٹی ہوتی ہے میرا خیال ہے. اس کے بعد کون سے شہر ہیں, ملتان, دوسرے. یہ اب ہڑتالوں کا جو یہ دعوے کیے جاتے ہیں نا, یہ دعوے اب ختم کر دینے چاہیے. اور جس طرح ابھی بات ہو رہی ہے محمود خان اچکزئی اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات کی, بڑا اچھا سائن ہے. اس کے بعد سہیل افریدی صاحب دیکھیں وزیر اعظم سے ملنے گئے ہیں, بیٹھے ہیں وہاں, انہوں نے عمران خان کا ذکر تک نہیں کیا. تو یہ اچھی پازیٹیو آگے علامات ہے. اور 8 فروری کی ہڑتال کی کال تو ویسے ہی ایک میرا خیال ہے ناکام ہو چکی ہے. ابھی کل ہڑتال ہے اور آج تک ہمیں کوئی تیاری نظر نہیں آ رہی. تو یہ صرف کوسلے ہیں. تو سر یو بلیو کہ جو 8 فروری کے الیکشنز تھے وہ فری تھے, ٹرانسپیرنٹ تھے بالکل؟ جی دیکھیں 2018 کے فری ٹرانسپیرنٹ تھے, 2013 پہ بھی الزامات لگے, اس سے پہلے والے پہ بھی الزامات لگے. الزامات سب پہ لگتے ہیں, آپ کو دیکھنا تھا یہ چاہیے کہ میں تو بلکہ یہ کہوں گا 2024 میں فیض امیر نے جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کی ہے اور اس نے کم از کم 20 سے 30 سیٹوں پر انہیں جیتنے میں مدد دی ہے. کیا یہ میں اس وقت سے یہ دعویٰ کر رہا ہوں, فیض حمید ایلیمنٹ اس میں سارا شریک تھا جس نے ساری مس انفارمیشن بھی پھیلائی. دھاندلی ہر الیکشن میں ہوتی ہے, کس حد تک ہوتی ہے, اور سوشل میڈیا پہ آپ جو ہوا کھڑا کرتے ہیں وہ دیکھنا تھا کہ 2024 میں ہوا اس کا زیادہ کھڑا کیا گیا, جس میں انفارچونیٹلی ہمارے کچھ مین اسٹریم چینلز کے اینکرز بھی اس میں شریک ہوئے اور انہوں نے فارم 47 کا ایک بیانیہ کھڑا کرنے میں مدد دی. آج بھی الیکشن کروا لیں, میں آپ کو دعوے کے ساتھ کرتا ہوں کہ جو 2024 میں ایک ہوا کھڑا کیا گیا تھا اس کو آپ کو وجود نہیں نظر آئے گا. آن گراؤنڈ سچویشن بالکل مختلف ہے. مسئلہ صرف اس وقت حکومت کو ہے مہنگائی کا, عام آدمی مہنگائی سے پریشان ہے. آپ اس کی مہنگائی, اس کی ضروریات پوری کر دیں, آپ کو طریقہ انصاف کہیں نظر نہیں آئے گی. یہ میں آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا صدیقی صاحب, جو سی بی ایمز ہیں کچھ بظاہر, میں چاہوں گی کہ وہ منشن کروں, اپوزیشن لیڈرز کی تعیناتی ہونا, پھر اس کے بعد سی ایم کی ملاقات ہونا پرائم منسٹر کے ساتھ, پھر بشرا بی بی کی ان کی فیملی کے ساتھ ملاقات ہو جانا, اور اب جا کے محمود خان اچکزئی کی ملاقات کی باتیں سامنے آنا پرائم منسٹر کے ساتھ. تو یہ سی بی ایمز ہیں کیا, یا یہ روٹین میٹرز ہیں, they had to be done anyways؟ نہیں دیکھیں, بات یہ ہے کہ جب بھی آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو حکومت میں ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے راستے کے جو کانٹے ہیں ان کو چنیں. یہ نہیں ہوتا کہ مزید کانٹے جو ہیں وہ بچھا دیے جائیں. اب میرا خیال ہے کہ یہ بڑی میچورٹی کی علامت ہے کہ جو ہے وہ ان ملاقاتوں میں یا اس
جو ایک اسٹیلمیٹ ہے اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان میں، اس کو کم کیا جائے، اس تناؤ کو کم کیا جائے. جتنا وہ تناؤ کم ہوگا اتنا ہی بہتر. گورنمنٹ کو اپنی ورکنگ سپیس بھی جو ہے وہ ماجد کے ملے ساتھ گی. آپ کو انٹرپٹ کرنے لگی ہوں، لیکن میرا یہ پوائنٹ ایڈ کیجیے گا. تو مطلب یہ ہوا نا کہ یہ برف کہیں نہ کہیں پگھلی اور اس میں سہیل آفریدی کا کردار ہے. دیکھیں یہ ابھی اس قسم کے کوئی شواہد موجود نہیں ہیں. اچھی بات ہے اگر سہیل آفریدی صاحب کا اس کے اندر کوئی کردار ہو تو ضرور ہو. اب اس کردار کس حوالے سے ہو سکتا ہے، ابھی تو یہ بھی تو دیکھنا ہے کہ جو سہیل آفریدی صاحب کے اوپر جو 9 مئی کے اندر جو ان کا مقدمات چل رہے ہیں اور جس طرح کی ان کی ویڈیوز تھی جس کا فرینزک ہوا اور جو کیسز وہاں پر ہیں، وہ بھی بہرحال ایک بات تو موجود ہے. لیکن وہ کسی کا بھی کردار ہو، سہیل آفریدی صاحب کا ہو یا کسی اور کا ہو، اگر سہیل آفریدی صاحب کوئی لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں مذاکرات کے ذریعے سے، کیونکہ راستہ ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے ہی نکلے گا. ابھی الیکشن کی بات کر رہے تھے نا، اب آپ دیکھ لیجئے کہ کتنی بڑی تعداد کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن جو الیکشن ڈسپیوٹس ہیں یا الیکشن انتخابی عذرداریاں ہیں، ان کی تعداد دیکھ لیں کتنی ہے اور کہاں کہاں تک ہے. اگر ایسی بات ہوتی تو عمر ایوب جو ہے وہ سپریم کورٹ سے اسٹے نہ لیا ہوا ہوتا انہوں نے. تو حقائق اور پروپیگنڈا کے اندر بہرحال کچھ نہ کچھ فرق تو ہے. تو یہ اگر میرا خیال میں رانا ثناء اللہ کو سن رہا تھا کہ بھی اپوزیشن لیڈر کو بھی وہ اتنی سپیس دینے کے لیے تیار تھے کہ اگر پرائم منسٹر کے ساتھ ان کی ملاقات ہوتی ہے، پرائم منسٹر اپنے وفد کے ساتھ ان کے پاس جاتے ہیں، تو وہ 8 فروری نہیں 8 فروری کے بعد کر لیں. 8 فروری کو دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کہ اس طرح سے یہ تاثر نہ جائے کہ شاید اپوزیشن جو ہے، اپوزیشن لیڈر وہ کوئی کمپرومائز ہو گیا حکومت کے ساتھ. تو حکومت تو اتنی سپیس دینے کے لیے تیار ہے. اور یہ آج مذاکرات کی بات ویسے ایک ملاقات تک نہیں ہونے دی جا رہی ہے صدیقی صاحب، ایک ملاقات تک نہیں ہونے دی جا رہی ہے. پرائم منسٹر ہے، فارمر پرائم منسٹر ہے، اس کی صحت خراب ہوئی ہے. چلیں دیگر سیاسی معاملات پہ نہ ہونے دیں، لیکن اس کی صحت سے متعلق اس کی جو رپورٹس ہیں وہ جس طرح سے کہہ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے، ان میں ہم لوگ سیٹسفائیڈ نہیں ہیں ان کو لے کے. پھر ذاتی معالجین کی ریکویسٹ کی گئی تھی، وہ بھی آج مسترد ہو گئی ہے اور ملاقات بھی نہیں ہونے دی جا رہی ہے. تو اس پہ تو ہونا چاہیے نا اتنی سپیس تو گورنمنٹ دے. آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ سپیس دے رہی ہے. دیکھیں اگر میں ڈیٹا دیکھوں تو اس کے اندر میں 3000 سے زائد جو لوگ ہیں ان کی ملاقاتیں عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتی رہی. ان کی فیملی کی میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ ملاقاتیں. Does that mean کہ at a certain point وہ ملاقاتیں بند ہو جانی چاہیے؟ تو جب دیکھیں اب قانون کی حکمرانی کی بات کرتے ہیں آپ، تو پھر یہ رعایت جو ہے وہ صرف عمران خان صاحب کے لیے کیوں ہے؟ یہ تو تمام قیدیوں کے لیے ہونی چاہیے جو بھی کنوکٹڈ ہیں، ان کے لیے یہ ساری سہولت ہونی چاہیے. جیل پریزن رولز جو ہیں یہ ان کے اوپر عمل درآمد کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، یہ بھی دیکھنے والی بات ہے. میری اگر آپ ذاتی رائے لیتی میں تو میری طرف مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ وہ جیل کے قواعد بھی ہیں جس میں ان کی فیملی کو ہی میڈیکل رپورٹس جو ہیں وہ کسی پی ٹی اے کسی سیاسی جماعت کو نہیں دی جا سکتی ہیں. یہ ان کا حق نہیں ہے. چلیں اس پہ یہ کنفرمیشن اظہر اس صاحب سے فیملی کا حق ہے یا اس بندے کا حق ہے جس کے پاس ہوتی ہے. یہ کانفیڈینشیل چیز ہوتی ہے. مجھے یاد ہے جنرل پرویز مشرف کے دور جب وہ بھی اے ایف آئی سی کے اندر تھے تو ان کی رپورٹس بھی جو ہیں وہ میڈیا کے اوپر نہیں چلتی تھی یا چلنے نہیں دی جاتی، اس طرح کا تھا. کورٹ کے اندر ہوتی ہیں اور اب تو وہ ان کو میڈیکل رپورٹس مل چکی ہیں. اور جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں ان کا سٹیٹمنٹ اگر پڑھیں تو وہ یہ کہا کہ ان کی تکلیف ہوئی تھی آنکھ میں، ان کو لایا گیا، ان کی کانسنٹ سے جو ہے وہ آپریٹ کیا گیا اور وہ سیٹسفائیڈ ہیں اور پھر اس کے بعد ان کا فالو اپ بھی ہونا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ٹریٹمنٹ ملنا چاہیے ان کو اور ملنا چاہیے. ملاقات کی بات ہے، بالکل ذاتی معالج کو بھی ملنے دینا چاہیے، اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. اظہر صاحب آپ کس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ عمران خان کی آج تک ملاقات نہیں ہوئی ہے، اب جبکہ ان کی صحت سے متعلق اتنی بڑی ہیپننگ ہوئی ہے تو اس کے بعد آپ کو نہیں لگتا کہ حکومت کو الاؤ کرنا چاہیے تھا ایٹ لیسٹ ان کی فیملی یا ان کے ڈاکٹرز اگر وہ مانگ رہے ہیں تو ان کو؟ دیکھیے عمران خان صاحب جن سے ملنا چاہتے ہیں وہ ان سے ہر ہفتے ملتے ہیں. جو اطلاعات ہیں کہ وہ بشرا بی بی صاحبہ سے ان سے ملاقات ہر ہفتے ان کو 1 سے 2 گھنٹے ملنے دیا جاتا ہے. اور عمران خان صاحب اس پہ خوش ہیں کہ ان کی اہلیہ جو ہیں ان کے ساتھ ہوتی ہیں اور ملاقات کرتی ہیں. اور جہاں تک میڈیکل ٹریٹمنٹ ہے اس وقت بھی جو اطلاعات یہی ہیں کہ ان کے بشرا بی بی کی مرضی کے ساتھ ان کو بتا کے یہ ساری آگے ان کی ٹریٹمنٹ کی گئی. تو باہر دیکھیں جب ملاقات ہوتی ہے تو عمران خان صاحب کیا کرتے ہیں؟ وہ بھی تو ایک ایسا بیان بعد میں دے کے جو ملاقات کرنے والا آ کے حکومت کے خلاف تو نہیں دیتے، وہ اداروں کے خلاف دیتے ہیں نا. وہ آ کے جو زہر اگلتے ہیں. کیا کوئی قوم یا کوئی جو ملک ہے وہ اس کا متحمل ہو سکتا ہے؟ اس کے بعد آپ سوشل میڈیا ان کا دیکھتی ہیں جو ان کا بیان چلتا ہے امریکہ سے جو بیٹھے ہوئے ہیں سی آئی اے کے ایجنٹ ہونے کا جن پہ الزام لگتا ہے، جو سوشل میڈیا وہاں سے آپریٹ ہو رہا ہے، اس کے بعد بیان کیا آتا ہے؟
بیان آپ کے فیلڈ مارشل کے خلاف آتا ہے، پاک فوج کے خلاف آتا ہے، پاک فوج کے جنہوں نے شہداء نے قربانیاں دی ہیں اس کے خلاف آتا ہے، تو آپ ایک ایسا مجرم جس کو چوری کے جرم میں سزا ہو چکی ہے اور آ کے اس کے بعد جیل رولز بھی اس کی اجازت نہیں دیتے، تو آپ ایسے شخص کی ملاقات جو ہے پھر جیل رولز کے مینول کے مطابق ہی ہونی ہے نا، تو ان کا علاج ہوا ہے بالکل جیسے کہ صدیقی صاحب نے کہا، ذاتی معالج کو ملنے دینا چاہیے ایک دفعہ یا دو دفعہ، لیکن اس میں سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ ان کی بہنیں جو ہیں وہ ٹوٹل سیاست کر رہی ہیں، وہ سوشل میڈیا ٹک ٹاکر یوٹیوبر کو لے کے ہر ٹیوزڈے کو وہاں جاتی ہیں اور جا کے اپنی پورے ویک کی ٹک ٹاک ویڈیوز بنوا کے وہ آ جاتی ہیں، تو میرا خیال ہے یہ سیاست جو ہے وہ ختم ہونی چاہیے، اور جو سی بی ایمز اگر ہو رہے ہیں جیسے سہیل افریدی صاحب ملے ہیں تو راستہ یہیں سے نکلے گا اور اسی سے ہی آگے سیاست بڑھے گی۔ پاکستان کو اب سٹیبلٹی کی ضرورت ہے، پاکستان معاشی طور پر بہتر ہونے کی ضرورت ہے، اور جب تک معاشی طور پہ بہتر نہیں ہوتا ہمیں تمام رزلٹ نہیں ملیں گے، تو اس موقع پر پاکستان اگر انٹرنیشنل لیول پہ بھی بہت بہتر پرفارم کر رہا ہے، اب ہمیں معاشی طور پر چیزیں بہتر کرنی ہے، تو اس سیاست کو ہمیں ختم کرنا ہوگا۔ آپ کب تک بلیم کی سیاست، جھوٹ کی سیاست کو لے کے چلتے ہیں؟ اور اب جو محمود اچکزئی صاحب ہیں، میرا خیال ہے 8 فروری کا جو ہوا تھا وہ ختم ہو رہا ہے کل، اور اس کے بعد حکومت زیادہ پرسکون ہوگی، ویسے بھی حکومت اس وقت پرسکون ہے، انہیں کوئی امیجیٹ خطرہ تو ہے نہیں، تحریک ٹھیک، انصاف کے 90% لوگ حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کے اداروں کے ساتھ رابطے میں ہیں، وہ روزانہ رپورٹس بھی وہاں پہ دیتے ہیں، مراد بھی لیتے ہیں، عوام اپنے کام بھی کروا رہے ہیں، وہ خوش ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان اندر ہی رہیں، عمران خان باہر آئیں گے تو ان کو ذرا پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، تمام رپورٹس عمران خان صاحب خود لیا کریں گے، تو اچھا تحریک انصاف کے 90% لوگ ویسے بھی نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب باہر آئیں اور ان پہ پابندیاں لگیں یا ان سے پوچھ گچھ ہو۔ ٹھیک ہو گیا سر، بہت شکریہ آپ کا، آپ دونوں کا مجھے شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ ناظرین گفتگو آپ نے سنی، پروگرام سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔